السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا دوست ملک فیروز، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل لوکل فارمر۔ دوستو، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ دن بہ دن کھادوں کے ریٹس میں کافی کمی آتی جا رہی ہے، اور کھادوں کے ریٹس جو ہیں 2 سے 3 ہزار روپے جو ہیں وہ یوریا، اور 4 سے 5 ہزار روپے تک ڈی اے پی کے ریٹس نیچے گر چکے ہیں۔ آج مارکیٹ میں کھادوں کے ریٹ کیا خرید و فروخت ہو رہی ہے، کتنے پر فروخت ہو رہی ہیں، آج مکمل تفصیلات آپ کو اس ویڈیو میں دیں گے۔ تمام کھادوں کے تازہ ترین ریٹس آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اس ویڈیو میں۔ اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تو دوستو، سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں سونا ڈی اے پی کی۔ سونا ڈی اے پی کا آج جو اوپن مارکیٹ میں خرید و فروخت ہو رہی ہے، اس کا جو ریٹ ہے وہ دوستو 10,200 روپے سے لے کر 10,500 روپے کے درمیان آج مختلف مارکیٹ میں سونا ڈی اے پی جو ہے فروخت ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ دوستو بات کر لیتے ہیں اینگرو ڈی اے پی کی۔ اینگرو ڈی اے پی کے آج کے ریٹس کی بات کی جائے تو دوستو اس کا اوپن مارکیٹ میں جو ریٹ آج چل رہا ہے دوستو خرید و فروخت کا، وہ ہے 10,100 روپے سے لے کر 10,200 روپے کے درمیان آج اینگرو ڈی اے پی کا ریٹ چل رہا ہے دوستو مارکیٹ میں۔ اگر نائٹرو فاس مارکیٹ کی بات کی جائے تو نائٹرو فاس مارکیٹ کی آج فروخت جو ہو رہی ہے وہ دوستو مختلف مارکیٹ میں اس کا جو ریٹ ہے وہ دوستو 7,400 روپے سے لے کر 7,450 روپے کے درمیان ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ دوستو یوریا کی بات کی جائے، یوریا مختلف یوریا کی بات کی جائے تو اس کا جو اوپن مارکیٹ میں ریٹ چل رہا ہے دوستو سونا یوریا کے، منا یوریا اور اس کے بعد جو سو سر سبز اور دوسری جو ہیں اس کا ریٹ جو ہے دوستو مختلف مارکیٹ میں فروخت ہو رہی ہیں، وہ 4,650 روپے سے لے کر 4,700 روپے کے درمیان مختلف مارکیٹ میں اس کی خرید و فروخت ہو رہی ہے دوستو۔ امپورٹنٹ یوریا کی اگر ریٹس کی بات کی جائے تو امپورٹنٹ یوریا کا جو ریٹ ہے دوستو وہ 4,500 روپے سے لے کر 4,550 روپے میں آج اس کی مختلف مارکیٹ میں فروخت ہو رہی ہے۔ آج کین گوارا کی ریٹس کی بات کی جائے تو کین گوارا کا جو ریٹ ہے وہ دوستو 4,650 روپے سے لے کر 4,700 روپے کے درمیان اس کا جو ریٹ ہے مختلف مارکیٹ میں چل رہا ہے دوستو۔ پاک عرب کے ریٹس کی بات کی جائے تو پاک عرب کا آج جو ریٹ چل رہا ہے دوستو وہ 4,550 روپے سے لے کر 4,600 روپے کے درمیان ہے۔ اس کے علاوہ بات کر لیتے ہیں زبردست یوریا کی، تو زبردست یوریا کے ریٹس کی اگر بات کی جائے تو اس کا جو ریٹ چل رہا ہے مارکیٹ میں دوستو وہ 5,400 روپے سے لے کر 5,500 روپے کے درمیان چل رہا ہے۔ تو دوستو یہ تھے تمام کھادوں کے تازہ ترین ریٹس۔ کھادوں کے ریٹس کافی نیچے آ چکے ہیں اور مزید بھی نیچے آنے کے چانسز ہیں۔ جن حضرات ڈیلر حضرات نے کھادیں خریدنی ہیں وہ ابھی نہ خریدیں، کیونکہ کھادیں جو ہیں کھادوں کے ریٹس میں مزید بھی کمی آنے کی کافی امید جاگی ہوئی ہے۔ تو یہ تھی چھوٹی سی اہم ترین معلومات، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو پسند آئے گی۔ ملیں گے، اللہ حافظ۔